السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرات حافظ جلال الدین انصاری کی آواز میں ایک نعتیہ کلام میں پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. کتنا حسین موسم کتنا حسین موسم کتنا پیارا منظر کتنا پیارا موسم ہے کتنا پیارا موسم ہے اور نور کی ہو بوچھار دکھلا دے ہمیں اے مولا آقا کا حسین دربار دکھلا دے ہمیں اے مولا آقا کا حسین دربار وہ شہر نبی ہے کتنا حسین دیوار و در اور اس کی زمین اس کو دیکھ کے جو بھی آئے پھر اس کو کچھ نہ بھائے روزے کی سنہری جالی ہے جالی کتنی نرالی اس پیاری پیاری جالی میں اس پیاری پیاری جالی میں رہتے ہیں سرکار دکھلا دے ہمیں اے مولا آقا کا حسین دربار دکھلا دے ہمیں اے مولا آقا کا حسین دربار ایک روز وہاں ہم جائیں گے قسمت اپنی چمکائیں گے ایک روز وہاں ہم جائیں گے قسمت اپنی چمکائیں گے اے باد صبا تو ادب سے چل اترا کے نہ چل اور نہیں مچل شہروں میں سب سے اعلی وہ طیبہ نگر ہے نرالا شہروں میں سب سے اعلی وہ طیبہ نگر ہے نرالا آقا کے دربار میں جاؤ آقا کے دربار میں جاؤ یا رب میں سو بار دکھلا دے ہمیں اے مولا آقا کا حسین دربار دکھلا دے ہمیں اے مولا آقا کا حسین دربار کتنا حسین موسم کتنا پیارا منظر کتنا پیارا موسم ہے کتنا پیارا موسم ہے اور نور کی ہو بوچھار دکھلا دے ہمیں اے مولا آقا کا حسین دربار